مارا نمبر 16. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. بندہ صالح نے کہا کہ میں نے کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے ہیں. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. موسیٰ نے کہا کہ اس کے بعد میں کسی بات کا سوال کروں تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیں کہ آپ میری طرف سے منزل عذر تک پہنچ چکے ہیں. فانطلقا حتى اذا اتيا اهل قرية استطعما اهلها فابوا ان يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد ان ينقض فاقامه قال لو شئت لاتخذت عليه اجرا. پھر دونوں آگے چلتے رہے یہاں تک کہ ایک قریہ والوں تک پہنچے اور ان سے کھانا طلب کیا. ان لوگوں نے مہمان بہرانے سے انکار کر دیا. پھر دونوں نے ایک دیوار دیکھی جو قریب تھا کہ گر پڑتی. بندہ صالح نے اسے سیدھا کر دیا تو موسیٰ نے کہا کہ آپ چاہتے تو اس کی اجرت لے سکتے تھے. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. بندہ صالح نے کہا کہ یہ میرے اور تمہارے درمیان جدائی کا موقع ہے. عنقریب میں تمہیں ان تمام باتوں کی تاویل بتا دوں گا جن پر تم صبر نہیں کر سکے. مختصر تفسیر. حسن اتفاق یہ ہے کہ اس پورے واقعے میں جناب موسیٰ علیہ السلام بھی نبی اور صاحب شریعت ہیں اور جناب خضر علیہ السلام بھی ایک بندہ صالح نبی خدا اور صاحب علم لدنی ہیں. جناب موسیٰ علیہ السلام کا فرض ہے کہ اپنی شریعت کے قانون پر عمل کریں اور جناب خضر علیہ السلام کی ذمہ داری ہے کہ حسب وعدہ اپنے الہامی علم کا مظاہرہ کر کے موسیٰ علیہ السلام کی مخصوص انداز سے رہنمائی کرتے رہیں. دونوں میں اختلاف نظر یا اختلاف رائے ذاتی افکار کا اختلاف نہیں ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح تفسیری مفہوم ظاہری معنی سے الگ ہوتا ہے اور دونوں میں تصاد نہیں ہوتا بلکہ دونوں الہی مفاہیم ہوتے ہیں. جناب موسیٰ علیہ السلام کی ہر بات ظاہری قانون کے مطابق تھی جس کے لحاظ سے بولنا ان کا فرض شریعت تھا کہ جب کوئی عجیب بات دیکھیں تو اس کی طرف توجہ ضرور دلائیں چاہے حضرت خضر علیہ السلام پر اس کے عمل کی ذمہ داری عائد نہ ہوتی ہو. اور جناب خضر علیہ السلام کا فرض تھا کہ اپنے علم خاص کی طرف توجہ دلاتے رہیں کہ آپ کو یہی علم دینے کے لیے میں نے ساتھ لیا ہے. یا واضح لفظوں میں یوں کہا جائے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام کے بیانات کا موضوع احکام شریعت ہے اور جناب خضر علیہ السلام کی تاویلات کا محور اسرار الہی تھے اور اسرار الہی احکام شریعت کی پابندی کے خلاف نہیں ہوا کرتے بلکہ دونوں کا میدان الگ الگ ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام نے تاویل کی صحت پر کوئی بحث نہیں کی اور خاموش ہو گئے. اما السفینة فکانت لمساکین یعملون فی البحر فأردت ان اعیبها وکان وراءهم ملک یأخذ کل سفینة غصبا. یہ کشتی چند مساکین کی تھی جو سمندر میں باربرداری کا کام کرتے تھے. میں نے چاہا کہ اسے عیب دار بنا دوں کہ ان کے پیچھے ایک بادشاہ تھا جو ہر کشتی کو غصب کر لیا کرتا تھا. وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَا أَن يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا. اور یہ بچہ اس کے ماں باپ مومن تھے اور مجھے خوف معلوم ہوا کہ یہ بڑا ہو کر اپنی سرکشی اور کفر کی بنا پر ان پر سختیاں کرے گا. فَأَرَدْنَا أَن يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِّنْهُ زَكَاةً وَأَقْرَبَ رُحْمًا. تو میں نے چاہا کہ ان کا پروردگار انہیں اس کے بدلے ایسا فرزند دے دے جو پاکیزگی میں اس سے بہتر ہو اور صلہ رحم میں بھی.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. اور یہ دیوار شہر کے دو یتیم بچوں کی تھی اور اس کے نیچے ان کا خزانہ دفن تھا اور ان کا باپ ایک نیک بندہ تھا تو آپ کے پروردگار نے چاہا کہ یہ دونوں طاقت و توانائی کی عمر تک پہنچ جائیں اور اپنے خزانے کو نکال لیں. یہ سب آپ کے پروردگار کی رحمت ہے اور میں نے اپنی طرف سے کچھ نہیں کیا ہے, اور یہ ان باتوں کی تعبیل ہے جن پر آپ صبر نہیں کر سکے ہیں. وَيَسْأَلُونَكَ عَن ذِي الْقَرْنَيْنِ قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُم مِّنْهُ ذِكْرًا. اور اے پیغمبر, یہ لوگ آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں سوال کرتے ہیں تو آپ کہہ دیجئے کہ میں عنقریب تمہارے سامنے ان کا تذکرہ پڑھ کر سنا دوں گا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. ہم نے ان کو زمین میں اقتدار دیا اور ہر شے کا ساز و سامان عطا کر دیا. مختصر تفسیر ذوالقرنین کے بارے میں پہلی بحث یہ ہے کہ یہ کون تھے. بعض لوگوں نے انہیں فرشتہ کہا ہے, بعض لوگوں نے اسے ارسطو کے شاگرد سکندر مقدونی کا لقب بتایا ہے, حالانکہ یہ دونوں باتیں بے ربط ہیں. اس لیے کہ واقعہ انسانی دنیا کا ہے, پھر سکندر بت پرست تھا اور ذوالقرنین ایک مرد مومن تھے, ان کا سکندر سے کوئی تعلق نہیں تھا چاہے وہ سکندر بھی ذوالقرنین رہا ہو. دوسری بحث خود ذوالقرنین کی وجہ تسمیہ ہے. بعض حضرات کی نگاہ میں وہ دو سیم کی وجہ سے ذوالقرنین تھے, اور بعض کی نگاہ میں دو صدیوں کی وجہ سے ذوالقرنین کہے جاتے تھے, اور بعض لوگ مشرق و مغرب کی حکومت کی بنا پر انہیں ذوالقرنین کہتے ہیں. بہرحال انہیں اتنے قدرتی اسباب و وسائل حاصل تھے کہ انہوں نے مشرق و مغرب کی آخری حدود تک سفر کیا تھا, اور مغرب میں دشمنان خدا کو سزا دی, پھر مشرق میں وحشی قوم کا جائزہ لیا اور درمیانی علاقے میں قوم کے تحفظ کا انتظام کیا. فأتبع سببا, پھر انہوں نے ان وسائل کو استعمال کیا. حَتَّى إِذَا بَلَغَ مَغْرِبَ الشَّمْسِ وَجَدَهَا تَغْرُبُ فِي عَيْنٍ حَمِئَةٍ وَوَجَدَ عِنْدَهَا قَوْمًا قُلْنَا يَا ذَا الْقَرْنَيْنِ إِمَّا أَن تُعَذِّبَ وَإِمَّا أَن تَتَّخِذَ فِيهِمْ حُسْنًا. یہاں تک کہ جب وہ غروب آفتاب کی منزل تک پہنچے تو دیکھا کہ وہ ایک کالی کیچڑ والے چشمے میں ڈوب رہا ہے, اور اس چشمے کے پاس ایک قوم کو پایا تو ہم نے کہا کہ تمہیں اختیار ہے, چاہے ان پر عذاب کرو یا ان کے درمیان حسن سلوک کی روش اختیار کرو. قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد الى ربه فيعذبه عذابا نكرا. ذوالقرنین نے کہا کہ جس نے ظلم کیا ہے اس پر بہرحال عذاب کروں گا, اور یہاں تک کہ وہ اپنے رب کی بارگاہ میں پلٹایا جائے گا اور وہ اسے بدترین سزا دے گا. وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُ جَزَاءً الْحُسْنَى وَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا. اور جس نے ایمان اور عمل صالح اختیار کیا ہے اس کے لیے بہترین جزا ہے, اور میں بھی اس سے اپنے امور میں آسانی کے بارے میں کہوں گا. ثم اتبع سببا, اس کے بعد انہوں نے دوسرے وسائل کا پیچھا کیا. حَتَّى اِذَا بَلَغَ مَطْلِعَ الشَّمْسِ وَجَدَهَا تَطْلُعُ عَلَى قَوْمٍ لَمْ نَجْعَلْ لَهُمْ مِن دُونِهَا سِتْرًا. یہاں تک کہ جب طلوع آفتاب کی منزل تک پہنچے تو دیکھا کہ وہ ایک ایسی قوم پر طلوع کر رہا ہے جس کے لیے ہم نے آفتاب کے سامنے کوئی پردہ بھی نہیں رکھا تھا.
كذلك وقد احطنا بما لديه خبرا. یہ ہے ذوالقرنین کی داستان اور ہمیں اس کی مکمل اطلاع ہے. ثم اتبع سببا, اس کے بعد انہوں نے پھر ایک ذریعے کو استعمال کیا. حتى اذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. یہاں تک کہ جب وہ دو پہاڑوں کے درمیان پہنچ گئے تو ان کے قریب ایک قوم کو پایا جو کوئی بات نہیں سمجھتی تھی. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. ان لوگوں نے کسی طرح کہا کہ اے ذا القرنين, یاجوج و ماجوج زمین پر فساد برپا کر رہے ہیں, تو کیا یہ ممکن ہے کہ ہم آپ کے لیے اخراجات فراہم کریں اور آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک رکاوٹ قرار دے دیں. مختصر تفسیر. شیخ مراقعی کا خیال ہے کہ یاجوج و ماجوج تاتار اور مغل قومیں ہیں جن کی اصل ترک ہے اور ان کا سلسلہ تربت سے بحر منجمد تک پھیلا ہوا ہے, جن میں ان کا ایک نمونہ چنگیز اور ہلاکو خان تھے, اور سد ذوالقرنین بلخ میں جہیون کے پیچھے ہے جسے باب الحدید کہا جاتا ہے. واللہ عالم. قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. انہوں نے کہا کہ جو طاقت مجھے میرے پروردگار نے دی ہے وہ تمہارے وسائل سے بہتر ہے, اب تم لوگ قوت سے میری امداد کرو کہ میں تمہارے اور ان کے درمیان ایک روگ بنا دوں. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. چند لوہے کی سلے لے آؤ, یہاں تک کہ جب دونوں پہاڑوں کے برابر ڈھیر ہو گیا تو کہا کہ آگ پھونکو, یہاں تک کہ جب اسے بالکل آگ بنا دیا تو کہا آؤ اب اس پر تانبا پگلا کر ڈال دیں. فما استطاعوا ان يظهروه وما استطاعوا له نقبا, جس کے بعد نہ وہ اس پر چڑھ سکے اور نہ اس میں نقب لگا سکے. مختصر تفسیر. صاحبان ایمان اسی طرح اپنی صلاحیتوں کو قوم کے فائدے کے لیے صرف کرتے ہیں اور دشمنان انسانیت کا مقابلہ کرتے ہیں. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. ذوالقرنین نے کہا کہ یہ پروردگار کی ایک رحمت ہے, اس کے بعد جب وعدہ الہی آ جائے گا تو اس کو ریزہ ریزہ کر دے گا کہ وعدہ رب بہرحال برحق ہے. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. اور ہم نے انہیں اس طرح چھوڑ دیا ہے کہ ایک دوسرے کے معاملات میں دخل اندازی کرتے رہیں, اور پھر جب سور پھونکا جائے گا تو ہم سب کو ایک جگہ اکٹھا کر لیں گے. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا, اور اس دن جہنم کو کافرین کے سامنے باقاعدہ پیش کیا جائے گا. مختصر تفسیر. انسان غور کرے تو عذاب کی منزل میں اصل عذاب اتنا سخت محسوس نہیں ہوتا جتنا سخت اس عذاب کا سامنے آ جانا اور یہ محسوس کرنا ہوتا ہے کہ اس عذاب کا مزہ چکھنا پڑے گا اور مستقل اسی میں پڑے رہنا پڑے گا. اس میں جسمانی تکلیف سے پہلے ایک روحانی تکلیف کا سامنا ہوتا ہے جو جسمانی تکلیف سے زیادہ شدید تر ہوتی ہے. الذين كانت اعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. وہ کافر جن کی نگاہیں ہمارے ذکر کی طرف سے پردے میں تھیں اور وہ کچھ سننا بھی نہیں چاہتے تھے. افحسب الذين كفروا ان يتخذوا عبادي من دوني اولياء انا
اعتدنا جهنم للكافرين نزلا. تو کیا کافروں کا خیال یہ ہے کہ یہ ہمیں چھوڑ کر ہمارے بندوں کو اپنا سرپرست بنا لیں گے؟ تو ہم نے جہنم کو کافرین کے لیے بطور منزل مہیا کر دیا ہے. قل هل ننبئكم بالاخسرين اعمالا. پیغمبر کیا ہم آپ کو ان لوگوں کے بارے میں اطلاع دیں جو اپنے اعمال میں بدترین خسارے میں ہیں؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. یہ وہ لوگ ہیں جن کی کوشش زندگانی دنیا میں بھیگ گئی ہے اور یہ خیال کرتے ہیں کہ یہ اچھے اعمال انجام دے رہے ہیں. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے آیات پروردگار اور اس کی ملاقات کا انکار کیا ہے تو ان کے اعمال برباد ہو گئے ہیں اور ہم قیامت کے دن ان کے لیے کوئی وزن قائم نہیں کریں گے. مختصر تفسیر. آیات نے صاف واضح کر دیا ہے کہ عمل خیر کا معیار نہ اپنی پسند ہے نہ اپنے چاہنے والوں کی پسند. عمل خیر کا معیار صرف حکم الہی ہے. عمل اس کے مطابق ہے تو عمل خیر ہے، ورنہ وقت کی بربادی اور صلاحیت کی تباہی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ذَلِكَ جَزَاؤُهُمْ جَهَنَّمُ بِمَا كَفَرُوا وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَرُسُلِي هُزُوًا. ان کی جزا ان کے کفر کی بنا پر جہنم ہے کہ انہوں نے ہمارے رسولوں اور ہماری آیاتوں کو مذاق بنا لیا ہے. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. یقینا جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ان کی منزل کے لیے جنت الفردوس ہے. خالدین فیها لا يبغون عنها حولا. وہ ہمیشہ اس جنت میں رہیں گے اور اس کی تبدیلی کی خواہش بھی نہ کریں گے. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اگر میرے پروردگار کے کلمات کے لیے سمندر بھی روشنی بن جائیں تو کلمات رب کے ختم ہونے سے پہلے ہی سارے سمندر ختم ہو جائیں گے، چاہے ان کی مدد کے لیے ہم ویسے ہی سمندر اور بھی لے آئیں. مختصر تفسیر. کلمات الہیہ صرف الفاظ و عبارات کا نام نہیں ہے بلکہ ہر ارادہ الہی ایک کلمہ ہے، اور ہر موجود جو اپنے وجود سے اپنے خالق کی عظمت کی نشاندہی کرے ایک کلمہ ہے، اور اس طرح کلمات الہیہ کا احصاء ممکن نہیں ہے. قل انما انا بشر مثلكم یوحى الی انما الہکم الہ واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں تمہارے جیسا ایک بشر ہوں، مگر میری طرف وہی آتی ہے کہ تمہارا خدا ایک اکیلا ہے، لہذا جو بھی اس کی ملاقات کا امیدوار ہے اسے چاہیے کہ عمل صالح کرے اور کسی کو اپنے پروردگار کی عبادت میں شریک نہ بنائے. مختصر تفسیر. بشریت کے لیے وحی کی قید اس امر کی علامت ہے کہ رسول کو ہر جہت سے اپنا جیسا سمجھنا ان سے یکسر ناواقفیت کی علامت ہے. ان کی بشریت میں یقیناً یہ امتیاز ہوتا ہے کہ انہیں منزل وحی بنا دیا جائے اور دوسرے افراد کو بہرحال یہ شرف نہیں دیا جاتا ہے. قرآن مجید کا 19 سورہ، سورہ مریم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے.
كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا یہ زکریا کے ساتھ تمہارے پروردگار کی مہربانی کا ذکر ہے۔ مختصر تفسیر۔ اس سورہ مبارکہ میں جناب مریم کے تذکرے سے پہلے جناب زکریا علیہ السلام کے یہاں ولادت کا ذکر کیا گیا ہے تاکہ دنیا کو یہ اندازہ ہو جائے کہ خدا نظام تخلیق میں عام حالات اور اسباب کا پابند نہیں ہے۔ وہ 99 سال کی عمر میں جناب زکریا کے ہاں اولاد پیدا کر سکتا ہے اور جبکہ ان کی زوجہ بھی بوڑھی اور بانجھ تھیں تو بغیر شوہر کے جناب مریم کے یہاں فرزند بھی پیدا کر سکتا ہے۔ اور اسی لیے جناب زکریا کی زبان سے یہ بھی کہلوا دیا کہ یہ بات بہت مشکل ہے کہ ایک بوڑھے مرد کے یہاں بانج عورت سے بچہ پیدا ہو جائے، اور اس کا جواب بھی دے دیا کہ خدا کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اس وقت کم از کم بوڑھا مرد اور بوڑھی عورت کا ذریعہ تو موجود ہے، وہ تو بالکل عدم سے وجود میں لانے والا ہے، تو اس کے لیے یہ تخلیق کون سا مشکل کام ہے؟ جناب زکریا علیہ السلام کی دعا نے یہ بھی واضح کر دیا کہ انبیاء اکرام مادی وراثت کے لیے بھی پسندیدہ فرزند چاہتے ہیں تاکہ مال برباد نہ ہونے پائے۔ صاحبان ایمان کو بھی یہی دعا کرنی چاہیے اور ایسی ہی تربیت دینی چاہیے کہ وراثت مال کو تباہ و برباد نہ کر دے۔ اذ نادى ربه نداء خفيا جب انہوں نے اپنے پروردگار کو دھیمی آواز سے پکارا۔ قال رب اني وهن العظم مني واشتعل الراس شيبا ولم اكن بدعائك رب شقيا کہا کہ پروردگار میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور میرا سر بڑھاپے کی آنکھ سے بھڑک اٹھا ہے اور میں تجھے پکارنے سے کبھی محروم نہیں رہا ہوں۔ وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِن وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا اور مجھے اپنے باپ اپنے خاندان والوں سے خطرہ ہے اور میری بیوی بانجھ ہے، تو اب مجھے ایک ایسا ولی اور وارث عطا فرما دے۔ يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا جو میرا اور آل یعقوب کا وارث ہو اور پروردگار اسے اپنا پسندیدہ بھی قرار دے دے۔ يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا زكريا ہم تم کو ایک فرزند کی بشارت دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے اور ہم نے اس سے پہلے ان کا ہم نام کوئی نہیں بنایا ہے۔ قال رب انا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا زکریا نے عرض کی پروردگار میرے فرزند کس طرح ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ ہے اور میں بھی بڑھاپے کی آخری حد کو پہنچ گیا ہوں۔ قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا ارشاد ہوا اسی طرح تمہارے پروردگار کا فرمان ہے کہ یہ بات میرے لیے بہت آسان ہے اور میں نے اس سے پہلے خود تمہیں بھی پیدا کیا ہے جبکہ تم کچھ نہیں تھے۔ قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا انہوں نے کہا کہ پروردگار اس ولادت کی کوئی علامت قرار دے دے۔ ارشاد ہوا کہ تمہاری نشانی یہ ہے کہ تم 3 دنوں تک برابر لوگوں سے کلام نہیں کرو گے۔ فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا اس کے بعد زکریا محراب عبادت سے قوم کی طرف نکلے اور انہیں اشارہ کیا کہ صبح و شام اپنے پروردگار کی تسبیح کرتے رہو۔
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. يا کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو اور ہم نے انہیں بچپنے ہی میں نبوت عطا کر دی. وحنانا من لدنا وزکاتا وكان تقیا اور اپنی طرف سے مہربانی اور پاکیزگی بھی عطا کر دی اور وہ خوف خدا رکھنے والے تھے. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا اور اپنے ماں باپ کے حق میں نیک برتاؤ کرنے والے تھے اور سرکش اور نافرمان نہیں تھے. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا ان پر ہمارا سلام جس دن پیدا ہوئے اور جس دن انہیں موت آئی اور جس دن وہ دوبارہ زندہ اٹھائے جائیں گے. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا اور پیغمبر اپنی کتاب میں مریم کا ذکر کرو کہ جب وہ اپنے گھر والوں سے الگ مشرق سن کی طرف چلی گئی. مختصر تفسیر جناب یحییٰ علیہ السلام اور جناب زکریہ علیہ السلام کے تمہیدی تذکرے کے بعد اب اصل تذکرہ شروع ہوتا ہے اور آغاز بیان جناب عیسیٰ علیہ السلام کی کیفیت ولادت سے ہوتا ہے جس طرح جناب یحییٰ علیہ السلام کی ولادت کا تذکرہ کیا گیا تھا. جناب مریم ایک گوشے میں تھیں اور گھر والوں سے پردہ کیے ہوئے تھیں اور بعض مفسرین کے مطابق غسل کر رہی تھیں جس کا ذکر آیات میں نہیں ہے کہ ایک فرشتہ بشر کی شکل میں سامنے آیا اور ان کی وہی حالت ہوئی جو ایک شریف النفس عورت کی ہونی چاہیے. انہوں نے اپنی مجبوری کو دیکھ کر تقوی اور خوف خدا کا حوالہ دیا اور اس نے حکم خدا ہی کے حوالے سے اپنی آمد کا تذکرہ کیا اور اولاد دینے کی بات کی. جناب مریم نے بغیر شوہر کے اولاد ہونے پر تعجب کا اظہار کیا تو فرشتے نے جواب دیا کہ خدا اسباب کا پیدا کرنے والا ہے، وہ اسباب کا پابند نہیں ہے، اور پھر فرزند دے دیا. اس طرح کے گریبان میں ایک پھونک مار کر انہیں حاملہ بنا دیا اور پھر جب ولادت کا وقت قریب آیا تو ایک نئی پریشانی ہو گئی اور پھر وہی سب کچھ کہا جو ایک غیرت دار عورت کو کہنا چاہیے، لیکن عزت و شرف دینے والا لوگوں کے تان و طنز کی پرواہ نہیں کرتا اور وہ ہر طرح کا اہتمام و انتظام کر دیا کرتا ہے. چنانچہ اس نے انتظام کر دیا اور جناب مریم کو صاحب اولاد بنا دیا. فاتخذت من دونهم حجابا فارسلنا اليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا اور لوگوں کی طرف پردہ ڈال دیا تو ہم نے اپنی روح کو بھیجا جو ان کے سامنے ایک اچھا خاصا آدمی بن کر پیش ہوا. قالت انی اعوذ بالرحمن منك ان كنت تقیا انہوں نے کہا کہ اگر تو خوف خدا رکھتا ہے تو میں تجھ سے خدا کی پناہ مانگتی ہوں. قال انما انا رسول ربك لاهب لك غلاما زكیا اس نے کہا کہ میں آپ کے رب کا فرستادہ ہوں کہ آپ کو ایک پاکیزہ فرزند عطا کر دوں. قالت انا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم اك بغيا انہوں نے کہا کہ میرے یہاں فرزند کس طرح ہوگا جبکہ مجھے کسی بشر نے چھوا بھی نہیں ہے اور میں کوئی بد کردار نہیں ہوں. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا اس نے کہا کہ اسی طرح آپ کے پروردگار کا ارشاد ہے کہ میرے لیے یہ کام آسان ہے اور اس لیے کہ میں اسے لوگوں کے لیے نشانی بنا دوں اور اپنی طرف سے رحمت قرار دے دوں اور یہ بات طے شدہ ہے. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا پھر وہ حاملہ ہو گئی اور لوگوں سے دور ایک جگہ چلی گئی. فأجاءَ
فأتاها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. پھر وضع حمل کا وقت انہیں ایک کھجور کی شاخ کے قریب لے آیا تو انہوں نے کہا کہ اے کاش میں اس سے پہلے ہی مر گئی ہوتی اور بالکل فراموش کر دینے کے قابل ہو گئی ہوتی. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. تو اس نے نیچے سے آواز دی کہ آپ پریشان نہ ہو, خدا نے آپ کے قدموں میں چشمہ جاری کر دیا ہے. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. اور خرمے کی شاخ کو اپنی طرف ہلائیں, اس سے تازہ تازہ خرمے گر پڑیں گے. فَكُلِي وَاشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنًا فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا. پھر اسے کھائیے اور پیجئے اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈی رکھیے, پھر اس کے بعد کسی انسان کو دیکھیے تو کہہ دیجئے کہ میں نے رحمان کے لیے روزے کی نظر کر لی ہے, لہذا آج میں کسی انسان سے بات نہیں کر سکتی. مختصر تفسیر. پروردگار نے جناب مریم کو از غیب اولاد دی تو انہیں حالات کا مقابلہ کرنے کی توفیق بھی دی اور نظر کو اس کا ذریعہ بنا دیا. جناب مریم نے بھی خدائی ذریعے کو استعمال کیا اور قوم کو اشارہ کر دیا کہ اس بچے سے گفتگو کرو. قوم نے جواب میں کہا کہ اس بچے سے کیسے بات کریں جو ابھی گہوارے میں بچہ ہے, حالانکہ زحمت قوم کو بات کرنے میں نہیں تھی, زحمت بچے کو بات کرنے میں تھی, لیکن یہ قدرت کا انتظام تھا کہ اس نے قوم کو عاجزی کے اقرار پر مجبور کر دیا اور اپنے نمائندے کو عاجز اور مجبور ثابت نہیں ہونے دیا. فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَكَ تَحْمِلُهُ قَالُوا يَا مَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا. اس کے بعد مریم بچے کو اٹھائے ہوئے قوم کے پاس آئیں تو لوگوں نے کہا کہ مریم یہ تم نے بہت برا کام کیا ہے. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. هارون کی بہن نہ تمہارا باپ برا آدمی تھا اور نہ تمہاری ماں بد کردار تھی. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. انہوں نے اس بچے کی طرف اشارہ کر دیا تو قوم نے کہا کہ ہم اس سے کیسے بات کریں جو گہوارے میں بچہ ہے. قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. بچے نے آواز دی کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, اس نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے. مختصر تفسیر. یہ ایک عجیب و غریب بات ہے کہ نبی خدا اپنے کو بندہ خدا کہہ رہا ہے اور اس کے ماننے والے اسے فرزند خدا کہہ رہے ہیں, اور یہ اشارہ ہے کہ یہ رسم دور قدیم سے چلی آ رہی ہے کہ کسی شخصیت کو ماننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی بات بھی مان لیا جائے, بلکہ اکثر ماننے والے شخصیت پرست ہوتے ہیں اور بات کا اتباع نہیں کرتے ہیں. فرق صرف یہ ہے کہ پہلے یہ کام عیسائی کیا کرتے تھے, اب یہی کام مسلمان اور مؤمنین کر رہے ہیں کہ ایمان اور عقیدت کے باوجود احکام پر عمل نہیں کرتے ہیں اور اپنے کو سب سے بڑا ماننے والا تصور کرتے ہیں. جو جس قدر ماننے والا کہا جاتا ہے وہ اسی قدر بد عمل اور بے عمل بھی ہو جاتا ہے. وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا. اور جہاں بھی رہوں بابرکت قرار دیا ہے اور جب تک زندہ ہوں نماز اور زکاة کی وصیت کی ہے. وَبَرًّا بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا. اور اپنی والدہ کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا بنایا ہے اور ظالم و بد نصیب نہیں بنایا ہے. والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. اور سلام ہے مجھ پر اس دن جس دن میں پیدا ہوا
اور جس دن مروں گا اور جس دن دوبارہ زندہ اٹھایا جاؤں گا. ذلك عیسى بن مریم قول الحق الذي فيه يمترون. یہ ہے عیسیٰ بن مریم کے بارے میں قول حق جس میں یہ لوگ شک کر رہے تھے. ما كان لله ان يتخذ من ولد سبحانه اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون. اللہ کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا فرزند بنائے, وہ پاک و بے نیاز ہے. جب کسی بات کا فیصلہ کر لیتا ہے تو اس سے کہتا ہے کہ ہو جا, اور وہ ہو جاتی ہے. وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. اور اللہ میرا اور تمہارا دونوں کا پروردگار ہے, لہذا اس کی عبادت کرو اور یہی صراط مستقیم ہے. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. پھر مختلف گروہوں نے آپس میں اختلاف کیا, اور ویل ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے کفر اختیار کیا, اور انہیں بڑے سخت دن کا سامنا کرنا ہوگا. اسمع بهم وابصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. اس دن جب ہمارے پاس آئیں گے تو خوب سنے اور دیکھیں گے, لیکن یہ ظالم آج کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا ہیں. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. اور ان لوگوں کو اس حسرت کے دن سے ڈرائیے جب قطعی فیصلہ ہو جائے گا, اگرچہ یہ لوگ غفلت کے عالم میں پڑے ہوئے ہیں اور ایمان نہیں لا رہے ہیں. اِنَّا نَحْنُ نَرِثُ الْأَرْضَ وَمَنْ عَلَيْهَا وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ. بے شک ہم زمین اور جو کچھ زمین پر ہے سب کے وارث ہیں, اور سب ہماری طرف ہی پلٹا کر لائے جائیں گے. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. اور کتاب خدا میں ابراہیم کا تذکرہ کرو کہ وہ ایک صدیق پیغمبر تھے. مختصر تفسیر, جناب ابراہیم علیہ السلام صدیق تھے تو انہوں نے سچی سچی بات کہہ دی, اور بتوں کی حقیقت کو واضح کر کے آزر کو دین خدا کی دعوت دے دی تاکہ یہ بات واضح ہو جائے کہ صدیق بت پرستی کے خلاف آواز بلند کرتا ہے, خود بت پرستی نہیں کرتا ہے. اذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. جب انہوں نے اپنے پالنے والے باپ سے کہا کہ آپ ایسے کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ کچھ سنتا ہے نہ دیکھتا ہے اور نہ کسی کام آنے والا ہے. یا أبت إني قد جاء من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. میرے پاس وہ علم آ چکا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا ہے, لہذا آپ میرا اتباع کریں, میں آپ کو سیدھے راستے کی ہدایت کر دوں گا. یا ابت لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا. بابا شیطان کی عبادت نہ کیجئے کہ شیطان رحمان کی نافرمانی کرنے والا ہے. یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا. بابا مجھے یہ خوف ہے کہ آپ کو رحمان کی طرف سے کوئی عذاب اپنی گرفت میں لے لے اور آپ شیطان کے دوست قرار پا جائیں. مختصر تفسیر, بت پرستی کی مذمت میں بہترین لہجہ ہے کہ عذاب کو رحمان کا عذاب قرار دیا جائے, اور یہ واضح کیا جائے کہ یہ عمل اتنا بدترین عمل ہے کہ اس پر رحمان بھی عذاب نازل کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. جبار و قہار کا کیا ذکر ہے. قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لأرجمنک واہجرنی ملیا. اس نے جواب دیا کہ ابراہیم کیا تم میرے خداؤں سے کنارہ کشی کرنے والے ہو, تو یاد رکھو
کہ اگر تم اس روش سے باز نہ آئے تو میں تمہیں سنگسار کر دوں گا اور تم ہمیشہ کے لیے مجھ سے دور ہو جاؤ۔ قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا۔ ابراہیم نے کہا کہ خدا آپ کو سلامت رکھے، میں عنقریب اپنے رب سے آپ کے لیے مغفرت طلب کروں گا کہ وہ میرے حال پر بہت مہربان ہے۔ وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي عَسَىٰ أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا۔ اور آپ کو آپ کے معبودوں سمیت چھوڑ کر الگ ہو جاؤں گا اور اپنے رب کو آواز دوں گا کہ اس طرح میں اپنے پروردگار کی عبادت سے محروم نہ رہوں گا۔ فَلَمَّا اعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا۔ پھر جب ابراہیم نے انہیں اور ان کے معبودوں کو چھوڑ دیا تو ہم نے انہیں اسحاق و یعقوب جیسی اولاد عطا کی اور سب کو نبی قرار دے دیا۔ مختصر تفسیر، یہ ایک حقیقت ہے کہ راہ خدا میں کوئی قربانی ضائع نہیں ہوتی ہے۔ جب جناب ابراہیم علیہ السلام نے بت پرستی سے انکار کر کے بت پرستوں سے کنارہ کشی اختیار کر لی تو خدا نے انہیں اکیلے نہیں چھوڑا، بلکہ ان کی نسل میں اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام جیسے پیغمبر قرار دے دیے اور ایک پاکیزہ ذریت کا سلسلہ قائم کر دیا۔ وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَّحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا۔ اور پھر انہیں اپنی رحمت کا ایک حصہ بھی عطا کیا اور ان کے لیے صداقت کی بلند ترین زبان بھی قرار دے دی۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَىٰ إِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا نَّبِيًّا۔ اور اپنی کتاب میں موسیٰ کا بھی تذکرہ کرو کہ وہ میرے مخلص بندے اور رسول و نبی تھے۔ مختصر تفسیر، کسی بندے کا خلوص درجہ کمال کو پہنچتا ہے تو خدا اس مخلص کو مخلص بنا لیتا ہے اور اس کے اخلاص کو مستند قرار دے دیتا ہے۔ وَنَادَيْنَاهُ مِن جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَنِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا۔ اور ہم نے انہیں کوہ طور کے داہنے طرف سے آواز دی اور راز و نیاز کے لیے اپنے سے قریب بلا لیا۔ وَوَهَبْنَا لَهُ مِن رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا۔ اور پھر انہیں اپنی رحمت خاص سے ان کے بھائی ہارون پیغمبر کو عطا کر دیا۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا۔ اور اپنی کتاب میں اسماعیل کا تذکرہ کرو کہ وہ وعدے کے سچے اور ہمارے بھیجے ہوئے پیغمبر تھے۔ مختصر تفسیر، وعدے کا پورا کرنا شرعی اعتبار سے واجب ہو یا نہ ہو، اخلاقی اعتبار سے انسانی زندگی کی بہترین صفت ہے۔ یہاں تک کہ جناب اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں نقل کیا گیا ہے کہ انہوں نے ایک شخص سے انتظار کرنے کا وعدہ کر لیا تھا تو کئی دن تک انتظار کرتے رہے اور اپنی جگہ سے نہیں ہٹے۔ وعدے کی بے وفائی میں مصروفیت کا بہانہ کر دینا انسان کے نفس کی کمزوری کی بہترین علامت ہے۔ وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا۔ اور وہ اپنے گھر والوں کو نماز اور زکات کا حکم دیتے تھے اور اپنے پروردگار کے نزدیک پسندیدہ تھے۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَّبِيًّا۔ اور کتاب خدا میں ادریس کا بھی تذکرہ کرو کہ وہ بہت زیادہ سچے پیغمبر تھے۔ وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا۔ اور ہم نے ان کو بلند جگہ تک پہنچا دیا ہے۔ أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن ذرية
إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. یہ سب وہ انبیاء ہیں جن پر اللہ نے رحمت نازل کی ہے، ذریت آدم میں سے اور ان کی نسل میں سے، جن کو ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں اٹھایا ہے، اور ابراہیم و اسرائیل کی ذریت میں سے، اور ان میں سے جن کو ہم نے ہدایت دی ہے اور انہیں منتخب بنایا ہے کہ جب ان کے سامنے رحمان کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو روتے ہوئے سجدے میں گر پڑتے ہیں. مختصر تفسیر: ذریت آدم علیہ السلام میں جناب ادریس وغیرہ ہیں، اور اولاد نوح علیہ السلام میں جناب ابراہیم وغیرہ ہیں، اور ان کی ذریت میں جناب موسیٰ وغیرہ ہیں، اور سب کی مشترکہ صفت خوف خدا میں گریہ و سجدہ کرنا ہے. فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. پھر ان کے بعد ان کی جگہ پر وہ لوگ آئے جنہوں نے نماز کو برباد کر دیا اور خواہشات کا اتباع کر لیا، بس یہ عنقریب اپنی گمراہی سے جا ملیں گے. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. علاوہ ان کے جنہوں نے توبہ کر لی، ایمان لے آئے اور عمل صالح کیا، کہ وہ جنت میں داخل ہوں گے اور ان پر کسی طرح کا ظلم نہیں کیا جائے گا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب انه كان وعده مأتيا. ہمیشہ رہنے والی جنت جس کا رحمان نے اپنے بندوں سے غیبی وعدہ کیا ہے، اور یقیناً اس کا وعدہ سامنے آنے والا ہے. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. اس جنت میں سلام کے علاوہ کوئی لغو آواز سننے میں نہ آئے گی، اور انہیں صبح و شام رزق ملتا رہے گا. مختصر تفسیر: آیت کا صاف اعلان ہے کہ جنت میں لغو آوازوں کا گسر بسر نہیں ہے. اب گانے بجانے کے شوقین افراد کو سوچنا چاہیے کہ وہ اپنے شوق کی تسکین کے لیے اپنا ٹھکانہ کہاں بنائیں گے. تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا. یہی وہ جنت ہے جس کا وارث ہم اپنے بندوں میں متقی افراد کو قرار دیتے ہیں. مختصر تفسیر: لفظ وراثت اشارہ ہے کہ پروردگار عالم نے جنت کو صاحبان تقویٰ کی ملکیت بنا دیا ہے، تو جو شخص امام المتقین ہوگا اس کے اختیارات کا کیا عالم ہوگا. وما نتنزل الا بامر ربك له ما بين ايدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. اور اے پیغمبر، ہم فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کے حکم کے بغیر نازل نہیں ہوتے ہیں. ہمارے سامنے یا پس پشت یا اس کے درمیان جو کچھ ہے سب اس کے اختیار میں ہے، اور آپ کا پروردگار بھولنے والا نہیں ہے. مختصر تفسیر: روایات میں ہے کہ نزول وحی میں کچھ عرصہ توقف ہو گیا، تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل امین سے اس کا سبب پوچھا، تو انہوں نے بتایا کہ یہ سب خدا کے اختیار میں ہے، ماضی مستقبل اور حال سب اسی کے اختیار میں ہے، اور میرے بس میں کچھ نہیں ہے. رب السماوات والارض وما بینہما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سمیا. وہ آسمان و زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کا مالک ہے، لہذا اس کی عبادت کرو اور اس عبادت کی راہ میں صبر کرو، کیا تمہارے علم میں اس کا کوئی ہم نام ہے. وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا. اور انسان یہ کہتا ہے کہ کیا جب ہم مر جائیں گے تو دوبارہ زندہ کر کے نکالے جائیں گے.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. کیا یہ اس بات کو یاد نہیں کرتا ہے کہ پہلے ہم نے ہی اسے پیدا کیا ہے جب یہ کچھ نہیں تھا. فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کی قسم ہم ان سب کو اور ان کے شیاطین کو ایک جگہ اکٹھا کریں گے پھر سب کو جہنم کے اطراف گھٹنوں کے بل حاضر کریں گے. مختصر تفسیر: انسان جب شیطان کے گمراہ کرنے میں آ جاتا ہے تو سب سے پہلے روز قیامت سے غافل ہو جاتا ہے اور معاد کا انکار کرنے لگتا ہے. قرآن مجید نے بھی بار بار اسی نقطے کی طرف توجہ دلائی ہے کہ قیامت کا انکار عقل و منطق کے خلاف ہے اور وسوسہ شیطانی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. قیامت کے دن ایسے افراد کو ان کے شیاطین کے ساتھ اکٹھا کیا جائے گا اور جو جتنا بڑا مجرم ہوگا اسے اسی ترتیب کے ساتھ سب سے پہلے جہنم میں داخل کیا جائے گا اور وہ سب سے بدتر جگہ رکھا جائے گا اور اس کے بعد ایک کے بعد ایک جہنم میں دھکیل دیا جائے گا. ثم لننزعن من كل شيعة ايهم اشد على الرحمن عتيا. پھر ہر گروہ سے ایسے افراد کو الگ کر لیں گے جو رحمان کے حق میں زیادہ نافرمان تھے. ثم لنحن اعلم بالذين هم اولى بها صليا. پھر ہم ان لوگوں کو بھی خوب جانتے ہیں جو جہنم میں جھونکے جانے کے زیادہ سزاوار ہیں. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. اور تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جسے جہنم کے کنارے حاضر نہ ہونا ہو کہ یہ تمہارے رب کا حتمی فیصلہ ہے. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا. اس کے بعد ہم متقی افراد کو نجات دے دیں گے اور ظالمین کو جہنم میں چھوڑ دیں گے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا. اور جب ان کے سامنے ہماری کھلی ہوئی آیتیں پیش کی جاتی ہیں تو ان میں کے کافر صاحبان ایمان سے کہتے ہیں کہ ہم دونوں میں سے کس کی جگہ بہتر اور کس کی منزل زیادہ حسین ہے. مختصر تفسیر: یہ منطق ہر دور کے گمراہوں میں رائج رہی ہے کہ انہوں نے حقائق کا فیصلہ مال و دولت دنیا اور دنیاوی وجاہت کی بنا پر کیا ہے اور اسی بات نے فرعون، شداد اور نمرود کو خود ساختہ خدا بنا دیا تھا اور اسی بات نے مشرکین مکہ کو مرسل اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑانے پر آمادہ کیا تھا اور یہی بات آج کے مسلمانوں سے سپر پاورز کی چوکھٹ پر سجدے کروا رہی ہے. ورنہ اسلامی نقطہ نگاہ سے اس منطق کی کوئی قیمت نہیں ہے اور یہ مادیت پرستی کے علاوہ کچھ نہیں ہے جس کا خدا پرستی سے کوئی تعلق نہیں ہے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئِيًّا. اور ہم نے ان سے پہلے کتنی ہی جماعتوں کو ہلاک کر دیا ہے جو ساز و سامان اور نام و نمود میں ان سے کہیں زیادہ بہتر تھے. قُلْ مَنْ كَانَ فِي الضَّلَالَةِ فَلْيَمْدُدْ لَهُ الرَّحْمَنُ مَدًّا حَتَّى إِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ إِمَّا الْعَذَابَ وَإِمَّا السَّاعَةَ فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ شَرٌ مَكَانًا وَأَضْعَفُ جُنْدًا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ جو شخص گمراہی میں پڑا رہے گا خدا اسے اور ڈھیل دیتا رہے گا یہاں تک کہ یہ وعدہ الہی کو دیکھ لے یا عذاب کی یا قیامت کی شکل میں. پھر انہیں معلوم ہو جائے گا کہ جگہ کے اعتبار سے بدترین اور مددگاروں کے اعتبار سے کمزور ترین کون ہے.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. اور اللہ ہدایت یافتہ افراد کی ہدایت میں اضافہ کر دیتا ہے اور باقی رہنے والی نیکیاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کے نزدیک ثواب اور بازگشت کے اعتبار سے بہترین اور بلند ترین ہیں. أَفَرَأَيْتَ الَّذِي كَفَرَ بِآيَاتِنَا وَقَالَ لَأُوتَيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا. کیا تم نے اس شخص کو بھی دیکھا ہے جس نے ہماری آیات کا انکار کیا اور یہ کہنے لگا کہ ہمیں قیامت میں بھی مال اور اولاد سے نوازا جائے گا. مختصر تفسیر. تفاسیر میں وارد ہوا ہے کہ اس سے مراد عمر بن عاص کا باپ عاص بن وائل ہے جس نے اس طرح کی مہمل بات کی تھی اور قدرت نے اسے سخت قسم کی تحدید کی ہے. اطلع الغیب ام اتخذ عند الرحمن عہدا. یہ غیب سے باخبر ہو گیا ہے یا اس نے رحمان سے کوئی معاہدہ کر لیا ہے؟ کلا سنکتب ما یقول ونمد له من العذاب مدا. ہرگز ایسا نہیں ہے, ہم اس کی باتوں کو درج کر رہے ہیں اور اس کے عذاب میں اور بھی اضافہ کر دیں گے. وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا. اور اس کے مال و اولاد کے ہم ہی مالک ہوں گے اور یہ تو ہماری بارگاہ میں اکیلا حاضر ہوگا. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّا. اور ان لوگوں نے خدا کو چھوڑ کر دوسرے خدا اختیار کر لیے ہیں تاکہ وہ ان کے لیے باعث عزت بنے. كَلَّا سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدًّا. ہرگز نہیں, انقریب یہ معبود خود ہی ان کی عبادت سے انکار کر دیں گے اور ان کے مخالف ہو جائیں گے. أَلَمْ تَرَ أَنَّا أَرْسَلْنَا الشَّيَاطِينَ عَلَى الْكَافِرِينَ تَؤُزُّهُمْ أَزَّا. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے شیاطین کو کافروں پر مسلط کر دیا ہے اور وہ ان کو بہکاتے رہتے ہیں. فَلَا تَعْجَلْ عَلَيْهِمْ إِنَّمَا نَعُدُّ لَهُمْ عَدَّا. آپ ان کے بارے میں عذاب کی جلدی نہ کریں, ہم ان کے دن خود ہی شمار کر رہے ہیں. يوم نحشر المتقين الى الرحمن وفدا. قیامت کے دن ہم صاحبان تقویٰ کو رحمان کی بارگاہ میں مہمانوں کی طرح جمع کریں گے. ونسوق المجرمين الى جهنم وردا. اور مجرمین کو جہنم کی طرف پیاسے جانوروں کی طرح ڈھکیل دیں گے. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. اس وقت کوئی شفاعت کا صاحب اختیار نہ ہوگا مگر وہ جس نے رحمان کی بارگاہ میں شفاعت کا عہد لے لیا ہے. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو اپنا فرزند بنا لیا ہے. مختصر تفسیر. کفار و مشرکین اور یہود و نصارہ سب نے کسی نہ کسی کو خدا کا فرزند بنانے کی جسارت کی ہے اور رب العالمین نے بار بار مختلف لہجوں میں اس بات کا جواب دیا ہے, لیکن اس مقام پر ذرا زیادہ سخت لہجہ اختیار کیا گیا ہے کہ اس عقیدے پر تو زمین و آسمان کو تباہ و برباد ہو جانا چاہیے تھا کہ یہ عقیدہ توحید کی تباہی ہے اور عقیدہ توحید کے بعد کائنات میں باقی ہی کیا رہ جاتا ہے. انسان کو اتنا شعور ہونا چاہیے کہ بندگی اور فرزندی میں شدید قسم کا تضاد ہے, اور جب کل کائنات اس کی بارگاہ عظمت و جلالت میں مصروف بندگی ہے تو پھر فرزندی کا سوال ہی کیا پیدا ہوتا ہے. مختصر تفسیر. کفار و مشرکین اور یہود و نصارہ سب نے کسی نہ کسی کو خدا کا فرزند بنانے کی جسارت کی ہے اور رب العالمین نے بار بار مختلف لہجوں میں اس بات کا جواب دیا ہے, لیکن اس مقام پر ذرا زیادہ سخت لہجہ اختیار کیا گیا ہے کہ اس عقیدے پر تو زمین و آسمان کو تباہ و برباد ہو جانا چاہیے تھا کہ یہ عقیدہ توحید کی تباہی ہے اور عقیدہ توحید کے بعد کائنات میں باقی ہی کیا رہ جاتا ہے.
انسان کو اتنا شعور ہونا چاہیے کہ بندگی اور فرزندی میں شدید قسم کا تضاد ہے، اور جب کل کائنات اس کی بارگاہ عظمت و جلالت میں مصروف بندگی ہے تو پھر فرزندی کا سوال ہی کیا پیدا ہوتا ہے؟ لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدَّا، یقیناً تم لوگوں نے بڑی سخت بات کہی ہے، تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا، قریب ہے کہ اس سے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شگافتہ ہو جائے اور پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر پڑے، ان دعوا للرحمن ولدا، کہ ان لوگوں نے رحمان کے لیے بیٹا قرار دے دیا ہے، وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، جبکہ یہ رحمان کی شایع نشان نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا بیٹا بنائے، ان کل من فی السماوات والارض الا آت الرحمن عبدا، زمین و آسمان میں کوئی ایسا نہیں ہے جو اس کی بارگاہ میں بندہ بن کر حاضر ہونے والا نہ ہو، لقد احصاهم وعدهم عدا، خدا نے سب کا احصاء کر لیا ہے اور سب کو باقاعدہ شمار کر لیا ہے، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا، اور سب ہی کل روز قیامت اس کی بارگاہ میں حاضر ہونے والے ہیں، ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے عنقریب رحمان لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا کر دے گا۔ مختصر تفسیر محمد بن احمد قلبی نے تسہیل میں، اور شیخ اظہر علامہ مراغی نے اپنی تفسیر میں نقل کیا ہے کہ یہ آیت حضرت علی علیہ السلام کی شان میں نازل ہوئی ہے۔ فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدَّا، بس ہم نے اس قرآن کو تمہاری زبان میں اس لیے آسان کر دیا ہے کہ تم متقین کو بشارت دے سکو اور جھگڑالو قوم کو عذاب الہی سے ڈرا سکو۔ وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا، اور ہم نے ان سے پہلے کتنی نسلوں کو برباد کر دیا ہے، کیا تم ان میں سے کسی کو دیکھ رہے ہو یا کسی کی آہٹ بھی سن رہے ہو؟ قرآن مجید کا 20 سورہ، سورہ طہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ طہ، طہ، ما انزلنا علیک القرآن لتشقا، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن اس لیے نہیں نازل کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کو زحمت میں ڈال دیں، الا تذکرة لمن یخشا، یہ تو ان لوگوں کی یاد دہانی کے لیے ہے جن کے دلوں میں خوف خدا ہے، تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا، یہ اس خدا کی طرف سے نازل ہوا ہے جس نے زمین اور بلند ترین آسمانوں کو پیدا کیا ہے، الرحمن على العرش استوى، وہ رحمان عرش پر اختیار و اقتدار رکھنے والا ہے، له ما في السماوات وما في الارض وما بينهما وما تحت الثرى، اس کے لیے وہ سب کچھ ہے جو آسمانوں میں ہے یا زمین میں ہے یا دونوں کے درمیان ہے اور زمینوں کی تہ میں ہے، وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى، اگر تم بلند آواز سے بھی بات کرو تو وہ راز سے بھی مخفی تر باتوں کو جاننے والا ہے، اللہ لا الہ الا هو له الاسماء الحسنى، وہ اللہ ہے جس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اس کے لیے بہترین نام ہے، وَهَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى، کیا تمہارے پاس موسیٰ کی داستان آئی ہے؟ مختصر تفسیر، جناب موسیٰ علیہ السلام کی پوری زندگی عبرتوں کا مرقع ہے، فرعون کے شدید مظالم کے ماحول میں پیدا ہوئے،
پیدا ہوتے ہی نیل کی موجوں کے حوالے کر دیے گئے، پھر فرعون کے قصر میں رہے، پھر بکریاں چراتے رہے، پھر غریب الوطنی کے مصائب کا سامنا کیا، اور آخر کار بدترین قوم کے مصائب کا مقابلہ کیا۔ فرعون کے آدمی سے اپنے دوست کو بچانے کے لیے اس کا خاتمہ کر دیا تو آبادی چھوڑ کر باہر نکل گئے۔ مدین میں جناب شعیب علیہ السلام کی لڑکی سے عقد ہو گیا، زوجہ کو لے کر چلے تو ایک رات میں انتہائی تاریکی اور سردی کے عالم میں راستہ تلاش کر رہے تھے، اور ادھر زوجہ درد زخم میں مبتلا تھی کہ اچانک ایسے عالم میں آگ کو دیکھا، اور ادھر بڑھے کہ سردی کا علاج کر سکیں یا کوئی دوسرا راستہ ممکن ہو سکے، تو اچانک ندائے قدرت آنے لگی اور کلیمیت کا شرف حاصل ہو گیا۔ خدا کے دین کا موسیٰ سے پوچھئے احوال کہ آگ لینے کو جائیں پیغمبری مل جائے۔ اِذْ رَآ نَارًا فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ كُثُوا إِنِّي آنَسْتُ نَارًا لَعَلِّي آتِيكُمْ مِنْهَا بِقَبَسٍ أَوْ أَجِدُ عَلَى النَّارِ هُدًى۔ جب انہوں نے آگ کو دیکھا اور اپنے اہل سے کہا کہ تم اسی مقام پر ٹھہرو، میں نے آگ کو دیکھا ہے، شاید میں اس میں سے کوئی انگارہ لے آؤں یا اس منزل پر کوئی راہنمائی حاصل کر لوں۔ فَلَمَّا أَتَاهَا نُودِيَ يَا مُوسَى، پھر جب موسیٰ اس آگ کے قریب آئے تو آواز دی گئی کہ اے موسیٰ، إِنِّي أَنَا رَبُّكَ فَاخْلَعْ نَعْلَيْكَ إِنَّكَ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى، میں تمہارا پروردگار ہوں، لہذا اپنی جوتیوں کو اتار دو کہ تم تویا نام کی ایک مقدس اور پاکیزہ وادی میں ہو۔ وَأَنَا اخْتَرْتُكَ فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى، اور ہم نے تم کو منتخب کر لیا ہے، لہذا جو وحی کی جا رہی ہے اسے غور سے سنو۔ اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، میں اللہ ہوں، میرے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، میری عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرو۔ مختصر تفسیر: وحی الہی اور پیغام نبوت کے تین اہم کام ہیں۔ نمبر ایک، توحید الہی پر ایمان رکھنا۔ نمبر دو، یاد خدا کے لیے نماز قائم کرنا۔ نمبر تین، قیامت پر ایمان رکھنا۔ اس عقیدہ و عمل کے بغیر کوئی انسان کسی نبی کا ماننے والا نہیں کہا جا سکتا ہے۔ ان الساعت آتیت اکاد اخفیها لتجزا کل نفس بما تسعا، یقیناً وہ قیامت آنے والی ہے اور میں اسے چھپائے رہوں گا تاکہ ہر نفس کو اس کی کوشش کا بدلہ دیا جا سکے۔ فَلَا يَصُدَّنَّكَ عَنْهَا مَنْ لَا يُؤْمِنُ بِهَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَتَرْدَى، اور خبردار تمہیں قیامت کے خیال سے وہ شخص روک نہ دے جس کا ایمان قیامت پر نہیں ہے اور جس نے اپنے خواہشات کی پیروی کی ہے، کہ اس طرح تم ہلاک ہو جاؤ گے۔ وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى، اور اے موسیٰ یہ تمہارے دانے ہاتھ میں کیا ہے؟ مختصر تفسیر: اس مقام پر یہ قصہ مشہور ہے کہ ایک شخص نے خواب میں جناب موسیٰ علیہ السلام اور مرسل اعظم علیہ السلام کو دیکھا کہ جناب موسیٰ نے کہا کہ آپ نے اپنی امت کے علماء کو ہم انبیاء کے برابر بنا دیا ہے، ایسا کیوں ہے؟ تو مرسل اعظم علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اپنی امت کے ایک عالم کو طلب کرتا ہوں، آپ امتحان لے لیجئے، اور یہ کہہ کر مقدس اردبیلی کو طلب کیا۔ مقدس اردبیلی آ گئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا کہ آپ کا نام کیا ہے؟ جواب دیا کہ میرا نام احمد ہے، باپ کا نام محمد، وطن اردبیل، تعلیم نجف اشرف میں، اور استاد شہید ثانی ہیں۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا
کہ اس ایک سوال پر اس قدر طویل جواب کی کیا ضرورت تھی؟ عرض کی کہ حضور خدا نے بھی اتنا ہی پوچھا تھا کہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، اور آپ نے اس قدر مفصل جواب دیا تھا کہ یہ میرا عصا ہے، اس پر تکیہ کرتا ہوں، اس سے درختوں کے پتے توڑتا ہوں، اور اس کے دوسرے بہت سے مقاصد بھی ہیں۔ یہ سن کر جناب موسیٰ علیہ السلام خاموش ہو گئے اور فرمایا کہ بے شک اس امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء جیسے ہیں۔ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى۔ انہوں نے کہا کہ یہ میرا عصا ہے جس پر میں تکیہ کرتا ہوں، اور اس سے اپنی بکریوں کے لیے درختوں کی پتیاں جھاڑتا ہوں، اور اس میں میرے اور بہت سے مقاصد ہیں۔ قال ألقها يا موسى، ارشاد ہوا تو موسیٰ اسے زمین پر ڈال دو۔ فألقاها فإذا هي حية تسعى، اب جب موسیٰ نے ڈال دیا تو کیا دیکھا کہ وہ سانپ بن کر دوڑ رہا ہے۔ قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى، حکم ہوا کہ اسے لے لو اور ڈرو نہیں کہ ہم عنقریب اسے اس کی پرانی اصل کی طرف پلٹا دیں گے۔ وَاضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ آيَةً أُخْرَى، اور اپنے ہاتھ کو سمیٹ کر بغل میں کر لو، یہ بغیر بیماری کے سفید ہو کر نکلے گا، اور یہ ہماری دوسری نشانی ہوگی۔ لِنُرِيَكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى، تاکہ ہم تمہیں اپنی بڑی نشانیاں دکھا سکیں۔ اذهب الى فرعون انه طغى، جاؤ فرعون کی طرف جاؤ کہ وہ سرکش ہو گیا ہے۔ قال رب اشرح لي صدري، موسیٰ نے عرض کی پروردگار میرے سینے کو کشادہ کر دے۔ مختصر تفسیر، موسیٰ علیہ السلام جیسے غریب الوطن اور بے سہارا انسان کو اتنی بڑی ذمہ داری سپرد کر دی جائے تو مددگار کے بغیر کیسے کام کریں گے، لیکن سیوتی نے در منصور میں نقل کیا ہے کہ بے آئینے ہی یہی دعا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی کی تھی، اور حضرت علی علیہ السلام کو مثل ہارون قرار دیا تھا، بلکہ مسند احمد بن حنبل کی روایت ہے کہ حضرت علی علیہ السلام کے فرزندوں کے نام بھی پیغمبر اکرم نے حسن و حسین حضرت ہارون کے فرزندوں کے نام کے مطابق ہی رکھے تھے۔ وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي، میرے کام کو آسان کر دے۔ وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي، اور میری زبان کی کراہ کو کھول دے۔ يَفْقَهُوا قَوْلِي، کہ یہ لوگ میری بات سمجھ سکیں۔ وَاجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّن أَهْلِي، اور میرے اہل میں سے میرا وزیر قرار دے دے۔ هارون اخي، ہارون کو جو میرا بھائی بھی ہے۔ اشدد به ازری، اس سے میری پشت کو مضبوط کر دے۔ واشرکه في امری، اسے میرے کام میں شریک بنا دے۔ کی نسبحک کثیرا، تاکہ ہم تیری بہت زیادہ تسبیح کر سکیں۔ وَنَذْكُرَكَ كَثِيرًا، اور تیرا بہت زیادہ ذکر کر سکے۔ اِنَّكَ كُنْتَ بِنَا بَصِيرًا، یقیناً تو ہمارے حالات سے بہتر باخبر ہے۔ قَالَ قَدْ أُوتِيتَ سُؤْلَكَ يَا مُوسَى، ارشاد ہوا موسیٰ ہم نے تمہاری مراد تمہیں دے دی ہے۔ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى، اور ہم نے تم پر ایک اور احسان کیا ہے۔ اِذْ اَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَى، جب ہم نے تمہاری ماں کی طرف ایک خاص وحی کی۔ اَنِ اقْذِفِيهِ فِي التَّابُوتِ فَاقْذِفِيهِ فِي الْيَمِّ فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ يَأْخُذْهُ عَدُوٌّ لِّي وَعَدُوٌّ لَّهُ وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، کہ اپنے بچے کو صندوق میں رکھ دو اور پھر صندوق کو دریا کے حوالے کر دو، موجے اسے ساحل پر ڈال دیں گی، اور ایک ایسا شخص اسے اٹھا لے گا جو میرا بھی دشمن ہے اور موسیٰ کا بھی دشمن ہے، اور ہم نے تم پر اپنی محبت کا عکس ڈال دیا تاکہ تمہیں ہماری نگرانی میں پالا جائے۔
مختصر تفسیر. فرعون کا یہ طریقہ تھا کہ بنی اسرائیل میں لڑکا پیدا ہوتا تو اسے ذبح کرا دیتا اور لڑکی پیدا ہوتی تو اپنی خدمت کے لیے رکھ لیتا. جناب موسیٰ پیدا ہوئے تو ان کی والدہ گرامی سخت پریشان تھیں. قدرت نے اشارہ کر دیا کہ تم انہیں صندوق میں رکھ کر دریا کے حوالے کر دو. انہوں نے حکم خدا پر عمل کیا. ادھر فرعون کی کنیزیں نہانے کے لیے دریا پر آئی ہوئی تھیں. انہوں نے صندوق کو دیکھ کر اٹھا لیا اور فرعون کی زوجہ نے صندوق میں چاند سا بچہ دیکھا تو لاولد ہونے کی بنا پر اسے لے لیا اور اس کی پرورش شروع کر دی. ادھر جناب موسیٰ علیہ السلام نے تمام عورتوں کا دودھ پینے سے انکار کر دیا تو قدرت نے ان کی بہن کو قصر فرعون تک پہنچا دیا اور انہوں نے خاتون کا مشورہ دیا. ان لوگوں نے اس خاتون کو طلب کیا اور جناب موسیٰ علیہ السلام ان کی طرف متوجہ ہو گئے اور اس طرح وعدہ الہی پورا ہو گیا کہ ہم تمہارے فرزند کو تم سے ملا دیں گے اور موسیٰ علیہ السلام کو ان کی ماں کی طرف پلٹا دیں گے. ادھر دوسرا واقعہ یہ ہوا کہ جناب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ایک دوست کی فریاد پر ایک فرعونی کو قتل کر دیا اور انتقام کے خوف سے باہر نکل گئے اور کئی برس تک مدین میں مقیم رہے جہاں عقد کیا اور بطور مہر 10 سال تک جناب شعیب کی بکریاں چرائیں, جس سے اندازہ ہوتا ہے یہ مہر کا ادا کرنا ایک انتہائی اہم کام ہے. چاہے اسلام میں بکریاں چرانے ہی کا کام کیوں نہ انجام دینا پڑے. ہمارے سماج کو اس تذکرہ قرآنی سے عبرت حاصل کرنا چاہیے. اِذْ تَمْشِي أُخْتُكَ فَتَقُولُ هَلْ أَدُلُّكُمْ عَلَى مَنْ يَكْفُلُهُ فَرَجَعْنَاكَ إِلَى أُمِّكَ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى. اس وقت کو یاد کرو جب تمہاری بہن جا رہی تھی کہ فرعون سے کہیں کہ کیا میں کسی ایسے کا پتہ بتاؤں جو اس کی کفالت کر سکے, اور اس طرح ہم نے تم کو تمہاری ماں کی طرف پلٹا دیا تاکہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں اور وہ رنجیدہ نہ ہو, اور تم نے ایک شخص کو قتل کر دیا تو ہم نے تمہیں غم سے نجات دے دی اور تمہارا باقاعدہ امتحان لے لیا. پھر تم اہل مدین میں کئی برس تک رہے, اس کے بعد تم ایک منزل پر آ گئے. اے موسیٰ, وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي, اور ہم نے تم کو اپنے لیے منتخب کر لیا. اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اب تم اپنے بھائی کے ساتھ میری نشانیاں لے کر جاؤ اور میری یاد میں سستی نہ کرنا. اذهب الى فرعون انه طغى. تم دونوں فرعون کی طرف جاؤ کہ وہ سرکش ہو گیا ہے. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. اس سے نرمی سے بات کرنا کہ شاید وہ نصیحت قبول کر لے یا خوف زدہ ہو جائے. قالا ربنا اننا نخاف ان يفرط علينا او ان يطغى. ان دونوں نے کہا کہ پروردگار ہمیں یہ خوف ہے کہ کہیں وہ ہم پر زیادتی نہ کرے یا اور سرکش نہ ہو جائے. قال لا تخافا اننی معکما اسمع وارا. ارشاد ہوا تم ڈرو نہیں, میں تمہارے ساتھ ہوں, سب کچھ سن بھی رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. فرعون کے پاس جا کر کہو کہ ہم تیرے پروردگار کے فرستادہ ہیں, بنی اسرائیل کو ہمارے حوالے کر دے اور ان پر عذاب نہ کر, کہ ہم تیرے پاس تیرے پروردگار کی نشانی لے کر آئے ہیں, اور ہمارا سلام ہو اس پر جو ہدایت کا اتباع کرے.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. بے شک ہماری طرف یہ وحی کی گئی ہے کہ تکذیب کرنے والے اور منہ پھیرنے والے پر عذاب ہے. قال فمن ربكما يا موسى. اس نے کہا کہ موسیٰ تم دونوں کا رب کون ہے؟ قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى. موسیٰ نے کہا کہ ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر شے کو اس کی مناسب خلقت عطا کی ہے اور پھر ہدایت بھی دی ہے. قال فما بال القرون الاولى. اس نے کہا کہ پھر ان لوگوں کا کیا ہوگا جو پہلے گزر چکے ہیں؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. موسیٰ نے کہا کہ ان باتوں کا علم میرے پروردگار کے پاس اس کی کتاب میں محفوظ ہے، وہ نہ بہکتا ہے اور نہ بھولتا ہے. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. اس نے تمہارے لیے زمین میں گہوارہ بنایا ہے اور اس میں تمہارے لیے راستے بنائے ہیں اور آسمان سے پانی برسایا ہے جس کے ذریعے ہم نے مختلف قسم کے نباتات کا جوڑا پیدا کیا ہے. کلوا ورعوا انعامکم ان فی ذلک لآیات لأولی النہا. کہ تم خود بھی کھاؤ اور اپنے جانوروں کو بھی چراؤ، بے شک اس میں صاحبان عقل کے لیے بڑی نشانیاں پائی جاتی ہیں. مختصر تفسیر. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ یہ صاحبان عقل کون لوگ ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ جن کے اخلاق بہتر اور عقل پختہ ہو، فقراء اور یتامہ کا اور ہمسائے کا خیال رکھتے ہوں، لوگوں کو کھانا کھلاتے ہوں اور عالمی سطح پر سلامتی کا پیغام دیتے ہوں. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. اسی زمین سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے اور اسی میں پلٹا کر لے جائیں گے اور پھر دوبارہ اسی سے نکالیں گے. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. اور ہم نے فرعون کو اپنی ساری نشانیاں دکھلا دی لیکن اس نے تکذیب کی اور انکار کر دیا. قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى. اس نے کہا کہ موسیٰ تم اس لیے آئے ہو کہ ہم کو ہمارے علاقے سے اپنے جادو کے ذریعے باہر نکال دو. مختصر تفسیر. فرعون کو خوب معلوم تھا کہ جناب موسیٰ علیہ السلام جادوگر نہیں ہیں اور جادوگر میں اتنا دم نہیں ہوتا کہ وہ قوموں کو علاقے سے باہر نکال دے، لیکن قوم کو دھوکے میں رکھنے کے لیے اس نے جادو کا سہارا لیا اور پھر جادوگر اکٹھے کر لیے. جناب موسیٰ علیہ السلام نے بھی چھٹی کا دن مقرر کیا اور دوپہر کے نزدیک کا وقت رکھا تاکہ ساری قوم اکٹھا ہو جائے اور سب یہ منظر دیکھ لیں. جناب موسیٰ علیہ السلام کے انداز گفتگو سے قوم میں اختلاف پیدا ہو گیا کہ یہ کسی جادوگر کا انداز بیان نہیں معلوم ہوتا، اور بعض تو مقابلے سے الگ ہونے لگے، لیکن جاہلوں کی رائے غالب آ گئی اور مقابلہ طے ہو گیا. جناب موسیٰ علیہ السلام نے پھر افتراء اور بہتان سے ڈرایا کہ اس کے بعد عذاب بھی نازل ہو سکتا ہے اور تباہ و برباد بھی ہو سکتے ہو، لیکن فرعونیوں کو ہوش نہیں آیا اور مقابلے پر آ گئے اور انجام وہی ہوا جو ہونا چاہیے تھا. فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِهِ فَاجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا لَا نُخْلِفُهُ نَحْنُ وَلَا أَنْتَ مَكَانًا سُوَا. اب ہم بھی ایسا ہی جادو لے آئیں گے، لہٰذا اپنے اور ہمارے درمیان ایک وقت مقرر کر دو جس کی نہ ہم مخالفت کریں اور نہ تم، اور وہ وعدہ گاہ بھی ایک صاف کھلے میدان میں ہو. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. موسیٰ نے کہا کہ تمہارے وعدے کا دن زینت عید کا دن ہے اور
اس دن تمام لوگ وقت چاشت اکٹھا کیے جائیں گے. فَتَوَلَّا فِرْعَوْنُ فَجَمَعَ كَيْدَهُ ثُمَّ أَتَى. اس کے بعد فرعون واپس چلا گیا اور اپنے مکر کو اکٹھا کرنے لگا اور اس کے بعد پھر سامنے آیا. قَالَ لَهُمْ مُوسَى وَيْلَكُمْ لَا تَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ كَذِبًا فَيُسْحِتَكُمْ بِعَذَابٍ وَقَدْ خَابَ مَنِ افْتَرَى. موسیٰ نے ان لوگوں سے کہا کہ تم پر وائے ہو، اللہ پر افترا نہ کرو کہ وہ تم کو عذاب کے ذریعے تباہ و برباد کر دے گا، اور جس نے اس پر بہتان باندھا وہ یقیناً رسوا ہوا ہے. فَتَنَازَعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ وَأَسَرُوا النَّجْوَى. اس پر وہ لوگ آپس میں جھگڑا کرنے لگے اور سرگوشیوں میں مصروف ہو گئے. قَالُوا إِنْ هَذَانِ لَسَاحِرَانِ يُرِيدَانِ أَنْ يُخْرِجَاكُمْ مِنْ أَرْضِكُمْ بِسِحْرِهِمَا وَيَذْهَبَا بِطَرِيقَتِكُمُ الْمُثْلَى. ان لوگوں نے کہا کہ یہ دونوں جادوگر ہیں جو تم لوگوں کو اپنے جادو کے ذریعے تمہاری سرزمین سے نکال دینا چاہتے ہیں اور تمہارے اچھے خاصے طریقے کو مٹا دینا چاہتے ہیں. فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ ثُمَّ أَتُوا صَفَّا وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى. لہذا تم لوگ اپنی تدبیروں کو جمع کرو اور پرا باندھ کر ان کے مقابلے پر آ جاؤ، جو آج کے دن غالب آ جائے گا وہی کامیاب کہا جائے گا. قَالُوا يَا مُوسَىٰ إِمَّا أَن تُلْقِيَ وَإِمَّا أَن نَكُونَ أَوَّلَ مَنْ أَلْقَى. ان لوگوں نے کہا کہ موسیٰ تم اپنے جادو کو پھینکو گے یا ہم لوگ پہل کریں. قَالَ بَلْ أَلْقُوا فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى. موسیٰ نے کہا کہ نہیں، تم اتباع کرو. ایک مرتبہ کیا دیکھا کہ ان کی رسیاں اور لکڑیاں جادو کی بنا پر ایسی لگنے لگیں جیسے سب دوڑ رہی ہوں. فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى. تو موسیٰ نے اپنے دل میں خوف محسوس کیا. مختصر تفسیر. بہت سے مفسرین کا خیال ہے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام جادوگروں کے جادو کو دیکھ کر ڈر گئے، حالانکہ یہ بات یکسر غلط ہے. جناب موسیٰ علیہ السلام کو جادوگروں کے جادو کی حقیقت معلوم تھی اور ان سے ڈرنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. وہ اس بات سے خوف زدہ تھے کہ کہیں قوم گمراہ نہ ہو جائے اور فرعون کا جادو واقعاً نہ چل جائے، اور اس لیے پروردگار نے انہیں ان کی بلندی اور برتری کا یقین دلایا اور جادو کے جادو ہونے کا حوالہ نہیں دیا. واضح رہے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں سے پہل کرنے کا مطالبہ کر کے دو باتوں کی طرف اشارہ کیا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ اللہ والے آخری امکان تک پہل نہیں کرتے ہیں اور حملہ آور کے حملے کا جواب دیتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جادو دکھلانے کی دعوت نہیں تھی کہ اسے خلاف شان نبوت قرار دے دیا جائے. یہ صرف ایک طرح کی بے نیازی اور برتری کا اعلان تھا کہ تم جو کچھ چاہو جادو کر دو، میری صحت پر کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے اور میں ذرہ برابر بھی متاثر ہو سکتا تو اس بے نیازی کے لہجے میں چیلنج نہ کرتا. قلنا لا تخف انك انت الاعلى. ہم نے کہا کہ موسیٰ ڈرو نہیں، تم بہرحال غالب رہنے والے ہو. والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى. اور جو کچھ تمہارے ہاتھ میں ہے اسے ڈال دو، یہ ان کے سارے کیے دھرے کو چن لے گا. ان لوگوں نے جو کچھ کیا ہے وہ صرف جادوگر کی چال ہے، اور بس جادوگر جہاں بھی جائے کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى. یہ دیکھ کر سارے جادوگر سجدے میں گر پڑے اور آواز دی کہ ہم موسیٰ اور ہارون کے پروردگار پر ایمان لے آئے.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. فرعون نے کہا کہ تم میری اجازت کے بغیر ایمان لے آئے تو یہ تم سے بھی بڑا جادوگر ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے. اب میں تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں کاٹ دوں گا اور تمہیں حرمے کی شاخ پر سولی دے دوں گا اور تمہیں خوب معلوم ہو جائے گا کہ زیادہ سخت عذاب کرنے والا اور دیر تک رہنے والا کون ہے. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضي هذه الحياة الدنيا. ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے پاس جو کچھ کھلی نشانیاں آ چکی ہیں اور جس نے ہم کو پیدا کیا ہے ہم اس پر تیری بات کو مقدم نہیں کر سکتے. اب تجھے جو فیصلہ کرنا ہو کر لے, تو فقط اس زندگانی دنیا ہی تک فیصلہ کر سکتا ہے. انا آمنا بربنا لیغفر لنا خطایانا وما اکرہتنا علیہ من السحر والله خير وابقى. ہم اپنے پروردگار پر ایمان لے آئے ہیں کہ وہ ہماری خطاؤں کو معاف کر دے اور اس جادو کو بخش دے جس پر تو نے ہمیں مجبور کیا تھا, اور اللہ سب سے بہتر ہے اور وہی باقی رہنے والا ہے. انه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. یقینا جو اپنے رب کی بارگاہ میں مجرم بن کر آئے گا اس کے لیے وہ جہنم ہے جس میں نہ مر سکے گا اور نہ زندہ رہ سکے گا. ومن يأتي مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. اور جو اس کے حضور صاحب ایمان بن کر حاضر ہوگا اور اس نے نیک اعمال کیے ہوں گے اس کے لیے بلند ترین درجات ہیں. جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیها وذلك جزاء من تزكى. ہمیشہ رہنے والی جنت جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے, کہ یہی پاکیزہ کردار لوگوں کی جزا ہے. وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي فَاضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا لَا تَخَافُ دَرَكًا وَلَا تَخْشَىٰ. اور ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ میرے بندوں کو لے کر رات و رات نکل جاؤ, پھر ان کے لیے دریا میں عصا مار کر خشک راستہ بنا دو, تمہیں نہ فرعون کے پا لینے کا خطرہ ہے اور نہ ڈوب جانے کا. فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ. تب فرعون نے اپنے لشکر سمیت ان لوگوں کا پیچھا کیا اور دریا کی موجوں نے انہیں باقاعدہ ڈھانک لیا. وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى. اور فرعون نے در حقیقت اپنی قوم کو گمراہی کیا ہے, ہدایت نہیں دی ہے. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. بني إسرائيل ہم نے تم کو تمہارے دشمن سے نجات دلائی ہے اور طور کی دہنی طرف سے توریت دینے کا وعدہ کیا ہے اور من و سلوہ بھی نازل کیا ہے. مختصر تفسیر. حیرت کی بات ہے کہ جس قوم پر پروردگار نے اس قدر احسانات کیے ہوں کہ فرعون جیسے ظالم کے شر سے نجات دلائی ہو, دریا میں راستہ بنا دیا ہو, من و سلوہ جیسا رزق فراہم کر دیا ہو,
توریت جیسی کتاب عطا کر دی ہو وہ اتنی جلدی اس طرح گمراہ ہو جائے کہ اعمال کے بجائے صرف عقیدہ توحید ہی گمراہی کا ہدف بن جائے اور معرفت خدا تک سلامت نہ رہ جائے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک یہودی نے حضرت علی علیہ السلام سے کہا کہ آپ مسلمانوں میں پیغمبر کے دفن ہوتے ہی اختلاف شروع ہو گیا تو یہ انتہائی حیرت کی بات ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ مسلمانوں میں اختلاف پیغمبر کے بعد ہوا ہے، ان کے بارے میں نہیں ہوا، اور تم یہودیوں کا یہی حال ہے کہ ابھی دریا کے پانی سے پاؤں خشک نہیں ہونے پائے تھے کہ تم نے پیغمبر ہی سے یہ کہنا شروع کر دیا کہ لوگوں کی طرح آپ بھی ہمارے لیے کوئی خدا بنا دیں تاکہ ہم اس کی پرستش کریں۔ یہ صورتحال امت اسلامیہ سے زیادہ حیرت انگیز اور تعجب خیز ہے۔ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَلَا تَطْغَوْا فِيهِ فَيَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبِي وَمَن يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى۔ تم ہمارے پاکیزہ رزق کو کھاؤ اور اس میں سرکشی اور زیادتی نہ کرو کہ تم پر میرا غضب نازل ہو جائے، کہ جس پر میرا غضب نازل ہو گیا وہ یقیناً برباد ہو گیا۔ وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى۔ اور میں بہت زیادہ بخشنے والا ہوں اس شخص کے لیے جو توبہ کر لے اور ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے اور پھر راہ ہدایت پر ثابت قدم رہے۔ وَمَا أَعْجَلَكَ عَن قَوْمِكَ يَا مُوسَى۔ اور اے موسیٰ، تمہیں قوم کو چھوڑ کر جلدی آنے پر کس شے نے آمادہ کیا ہے؟ قَالَهُمْ أُولَاءِ عَلَىٰ أَثَرِي وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَىٰ۔ موسیٰ نے عرض کی کہ وہ سب میرے پیچھے آ رہے ہیں اور میں نے راہ خیر میں اس لیے اجلت کی ہے کہ تو خوش ہو جائے۔ قَالَ فَإِنَّا قَدْ فَتَنَّا قَوْمَكَ مِن بَعْدِكَ وَأَضَلَّهُمُ السَّامِرِي۔ ارشاد ہوا کہ ہم نے تمہارے بعد تمہاری قوم کا امتحان لیا اور سامری نے انہیں گمراہ کر دیا ہے۔ فَرَجَعَ مُوسَىٰ إِلَىٰ قَوْمِهِ غَضْبَانَ أَسِفًا قَالَ يَا قَوْمِ أَلَمْ يَعِدْكُمْ رَبُّكُمْ وَعْدًا حَسَنًا أَفَطَالَ عَلَيْكُمُ الْعَهْدُ أَمْ أَرَدْتُمْ أَنْ يَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبٌ مِّن رَبِّكُمْ فَأَخْلَفْتُمْ مَوْعِدِي۔ یہ سن کر موسیٰ اپنی قوم کی طرف محزون اور غصے میں بھرے ہوئے پلٹے اور کہا کہ اے قوم، کیا تمہارے رب نے تم سے بہترین وعدہ نہیں کیا تھا، اور کیا اس عہد میں کچھ زیادہ طول ہو گیا ہے، یا تم نے یہی چاہا کہ تم پر پروردگار کا عذاب وارد ہو جائے، اس لیے تم نے میرے وعدے کی مخالفت کی؟ قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا اوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك القى السامري۔ قوم نے کہا کہ ہم نے اپنے اختیار سے آپ کے وعدے کی مخالفت نہیں کی ہے، بلکہ ہم پر قوم کے زیورات کا بوجھ لاد دیا گیا تھا تو ہم نے اسے آگ میں ڈال دیا، اور اس طرح سامری نے بھی اپنے زیورات کو ڈال دیا۔ فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارٌ فَقَالُوا ذَٰذَا إِلَٰهُكُمْ وَإِلَٰهُ مُوسَىٰ فَنَسِي۔ پھر سامری نے ان کے لیے ایک مجسمہ گائے کے بچے کا نکالا جس میں آواز بھی تھی، اور کہا کہ یہ تمہارا اور موسیٰ کا خدا ہے جس سے موسیٰ غافل ہو کر اسے طور پر ڈھونڈنے چلے گئے ہیں۔ مختصر تفسیر: ہر امت اپنے نبی کے بعد اسی طرح گمراہ ہوتی ہے کہ اپنے ہارون کو چھوڑ کر ایسے لوگوں کے پیچھے لگ جاتی ہے جن سے نہ کسی فائدے کی توقع ہوتی ہے اور نہ نقصان کی، اور صرف اس لیے کہ انہیں سونے سے سجا کر رکھا جاتا ہے۔ أَفَلَا يَرَوْنَ أَلَّا يَرْجِعُ إِلَيْهِمْ قَوْلًا وَلَا يَمْلِكُ لَهُمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا۔ کیا یہ لوگ اتنا بھی نہیں دیکھتے کہ یہ نہ ان کی بات کا جواب دے سکتا ہے اور نہ ان کے کسی نقصان یا فائدے کا اختیار رکھتا ہے؟
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. اور ہارون نے ان لوگوں سے پہلے ہی کہہ دیا کہ اے قوم اس طرح تمہارا امتحان لیا گیا ہے اور تمہارا رب رحمان ہی ہے، لہذا میرا اتباع کرو اور میرے امر کی اطاعت کرو. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع الينا موسى. ان لوگوں نے کہا کہ ہم اس کے گرد جمع رہیں گے یہاں تک کہ موسیٰ ہمارے درمیان واپس آ جائیں. قال يا هارون ما منعك اذ رايتهم ضلوا الا تتبعني افعصيت امري. موسیٰ نے ہارون سے خطاب کر کے کہا کہ جب تم نے دیکھ لیا تھا کہ یہ قوم گمراہ ہو گئی ہے تو تمہیں کون سی بات آڑے آ گئی تھی کہ تم نے میرا اتباع نہیں کیا، کیا تم نے میرے امر کی مخالفت کی ہے؟ مختصر تفسیر: جناب موسیٰ علیہ السلام کا سوال اپنے مقام پر برحق ہے کہ قوم گمراہ ہو رہی تھی تو تمہیں میرے پاس چلے آنا چاہیے تھا اور صورتحال سے آگاہ کرنا چاہیے تھا، اور جناب ہارون علیہ السلام کا جواب بھی اپنے مقام پر بالکل صحیح تھا کہ اس طرح قوم میں قتل و غارت شروع ہو جاتا اور مومن و کافر کی جنگ چھڑ جاتی. میں نے کم سے کم اس جنگ کو تو روک رکھا تھا اور اس طرح اپنے فرض ہدایت کو انجام دے رہا تھا. ہر شخص کو بہرحال اپنے فرائض پر عمل کرنا چاہیے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام اپنے فرض کو انجام دے رہے تھے اور جناب ہارون علیہ السلام اپنی ذمہ داری کی راہ پر گامزن تھے، جو خاصان خدا کا خاص طریقہ ہوتا ہے. قال يا ابن ام لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. ہارون نے کہا کہ بھیا آپ میری داڑھی اور میرا سر نہ پکڑے، مجھے تو یہ خوف تھا کہ کہیں آپ یہ نہ کہیں کہ تم نے بنی اسرائیل میں اختلاف پیدا کر دیا ہے اور میری بات کا انتظار نہیں کیا ہے. قال فما خطبك يا سامري. پھر موسیٰ نے سامری سے کہا کہ تیرا کیا حال ہے؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من اثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. اس نے کہا کہ میں نے وہ دیکھا ہے جو ان لوگوں نے نہیں دیکھا ہے، تو میں نے نمائندہ پروردگار کے نشان قدم کی ایک مٹھی خاک اٹھا لی اور اس کو گوسالے کے اندر ڈال دیا، اور مجھے میرے نفس نے اسی طرح سمجھایا تھا. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. موسیٰ نے کہا کہ اچھا جا، دور ہو جا، اب زندگانی دنیا میں تیری سزا یہ ہے کہ ہر ایک سے یہی کہتا پھرے گا کہ مجھے چھونا نہیں، اور آخرت میں ایک خاص وعدہ ہے جس کی مخالفت نہیں ہو سکتی، اور اب دیکھ اپنے خدا کو جس کے گرد تو نے اعتکاف کر رکھا ہے کہ میں اسے جلا کر خاکستر کر دوں گا اور اس کی راکھ دریا میں اڑا دوں گا. مختصر تفسیر: سامری کی ساری زندگی صحراؤں میں درندوں کے ساتھ گزر گئی اور انسانوں کے درمیان رہنا نصیب نہیں ہوا. یہ بھی ایک حیرت انگیز بات ہے کہ جادوگر صرف ایک معجزہ دیکھ کر مومن ہو گئے، اور بنی اسرائیل نے بے شمار معجزہ دیکھے مگر کافر کے کافر رہ گئے. اب خدا ہی اس قوم یہود کو توفیق عنایت فرمائے. انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو وسع کل شیء علما. یقیناً تم سب کا خدا صرف اللہ ہے، جس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اور وہی ہر شے کا وسیع علم رکھنے والا ہے. كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. اور ہم اسی طرح گزشتہ دور کے واقعات آپ سے بیان کرتے ہیں، اور ہم نے اپنی بارگاہ سے آپ
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن بھی عطا کر دیا ہے. من اعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا, جو اس سے اعراض کرے گا وہ قیامت کے دن اس انکار کا بوجھ اٹھائے گا. خالدین فیہ وساء لهم يوم القيامة حملا, اور پھر اسی حال میں رہے گا اور قیامت کے دن یہ بہت بڑا بوجھ ہوگا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا, جس دن سور پھونکا جائے گا اور ہم تمام مجرمین کو بدلے ہوئے رنگ میں اکٹھا کریں گے. يتخافتون بينهم ان لبثتم الا عشرا, یہ سب آپس میں یہ بات کر رہے ہوں گے کہ ہم دنیا میں صرف 10 ہی دن تو رہے ہیں. مختصر تفسیر, خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ اس گفتگو کا محاصل کیا ہے اور یہ اندازے کیوں بیان کیے جا رہے ہیں. بظاہر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کے عیش و آرام میں زندگی گزارنے والوں کو یہ احساس پیدا ہو گیا ہے کہ قیامت بہت جلد آ گئی ہے اور دنیا میں صرف 10 دن رہنا نصیب ہوا ہے, اور اسی لیے زیادہ ہوشمند انسان نے یہ کہا کہ 10 دن تو بہت ہوتے ہیں, تم نے تو صرف ایک ہی دن گزارا ہے اور کل زندگانی دنیا کی اہمیت ایک دن سے زیادہ نہیں ہے, اصل تو قیامت ہے جو قیامت ہے اور اسے عاقب تک برداشت کرنا پڑے گا. نحن اعلم بما يقولون اذ يقول امثلهم طريقة ان لبثتم الا يوما, ہم ان کی باتوں کو خوب جانتے ہیں جب ان کا سب سے ہوشیار یہ کہہ رہا تھا کہ تم لوگ صرف ایک دن رہے ہو. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا, اور یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ قیامت میں ان کا کیا ہوگا, تو کہہ دیجئے کہ میرا پروردگار انہیں ریزہ ریزہ کر کے اڑا دے گا. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا, پھر زمین کو چٹیل میدان بنا دے گا. لا ترى فيها عوجا ولا امتا, جس میں تم کسی طرح کی کجی یا ناہمواری نہ دیکھو گے. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا, اس دن سب دائی پروردگار کے پیچھے دوڑ پڑیں گے اور کسی طرح کی کجی نہ ہوگی اور ساری آوازیں رحمان کے سامنے دب جائیں گی کہ تم کن گھنا کے علاوہ کچھ نہ سنو گے. یومئذ لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا, اس دن کسی کی سفارش کام نہ آئے گی سوائے ان کے جنہیں خدا نے اجازت دے دی ہو اور وہ ان کی بات سے راضی ہو. مختصر تفسیر, اس جملے سے صاف واضح ہو جاتا ہے کہ قیامت میں شفاعت کے امکانات ہیں. یہ اور بات ہے کہ ہر کس و ناقص سے یہ امید وابستہ کر لینا صرف جہالت اور نادانی ہے. شفاعت کے لیے خدائی اجازت ضروری ہے اور اجازت کے لیے باتوں کا پسندیدہ ہونا ضروری ہے, یعنی یہ شفاعت وہی افراد کر سکتے ہیں جو مرضی خدا کے طلبگار اور خریدار رہے ہوں اور اس کے علاوہ کسی پر نگاہ نہ رکھتے ہوں. بندوں کی مرضی پر چلنے والے محشر میں کسی کام نہیں آ سکتے ہیں. يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما, وہ سب کے سامنے اور پیچھے کے حالات سے باخبر ہے اور کسی کا علم اس کی ذات کو محیط نہیں ہے. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما, اس دن سارے چہرے خدائے حی و قیوم کے سامنے جھکے ہوں گے اور ظلم کا بوجھ اٹھانے والا ناکام اور رسوا ہوگا. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما, اور جو نیک اعمال کرے گا اور صاحب ایمان ہوگا وہ نہ ظلم سے ڈرے گا اور نہ نقصان سے. وكذلك انزلناه قرانا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون او يحدث لهم ذكرا, اور اسی طرح ہم نے قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا ہے
اور اس میں طرح طرح سے عذاب کا تذکرہ کیا ہے کہ شاید یہ لوگ پرہیزگار بن جائیں یا قرآن ان کے اندر کسی طرح کی عبرت پیدا کر دے۔ فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا۔ بس بلند و برتر ہے وہ خدا جو بادشاہ برحق ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وحی کے تمام ہونے سے پہلے قرآن کے بارے میں اجلت سے کام نہ لیا کریں اور یہ کہتے رہیں کہ پروردگار میرے علم میں اضافہ فرما۔ مختصر تفسیر۔ کہا جاتا ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبریل امین کے ساتھ آیات قرآن کو دہراتے جاتے تھے کہ کہیں بھول نہ جائیں، تو خدا نے منع کر دیا اور وعدہ لیا کہ ہم آپ کو سہو نسیان سے بچا کر رکھیں گے، آپ اجلت سے کام نہ لیں۔ حالانکہ یہ بات بالکل حقیقت کے برعکس ہے، جس کا حافظہ کمزور ہوتا ہے وہ پہلے پوری بات سن لیتا ہے تاکہ اسے یاد رکھ سکے، وہ ساتھ ساتھ دہراتا رہے تو کبھی یاد نہیں رکھ سکے گا۔ در حقیقت یہ آیت کریمہ مقام تبلیغ کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ پہلے وہی مکمل ہو جائے، اس کے بعد آپ پڑھ کر سنائیں اور تبلیغ کا کام شروع کریں تاکہ لوگوں کو سمجھنے میں آسانی ہو، اور اس کا تعلم اور تلاوت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ واللہ عالم۔ وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا۔ اور ہم نے آدم سے اس سے پہلے عہد لیا مگر انہوں نے اسے ترک کر دیا، اور ہم نے ان کے پاس عزم و ثبات نہیں پایا۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى۔ اور جب ہم نے ملائکہ سے کہا کہ تم سب آدم کے لیے سجدہ کرو، تو ابلیس کے علاوہ سب نے سجدہ کر لیا اور اس نے انکار کر دیا۔ فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى۔ تو ہم نے کہا کہ آدم یہ تمہارا اور تمہاری زوجہ کا دشمن ہے، کہیں تمہیں جنت سے نکال نہ دے کہ تم زحمت میں پڑ جاؤ۔ مختصر تفسیر۔ جناب آدم علیہ السلام روئے زمین کے لیے خلیفہ بنائے گئے تھے اور ان کے سامنے دو راستے تھے، نمبر ایک جنت میں آرام کریں اور اپنے فرض خلافت کو نظر انداز کر دیں، نمبر دو دنیا میں آ کر فرض خلافت انجام دیں اور یہاں کی زحمتیں برداشت کریں۔ جناب آدم علیہ السلام نے دوسرا راستہ ضروری سمجھا اور شیطان کے وسوسوں کو بہترین ذریعہ قرار دیا، جس کی بنا پر شیطان کا خیال یہ تھا کہ اپنے وسوسوں میں کامیاب ہو گیا ہے، اور آدم علیہ السلام اس بات پر مطمئن تھے کہ وہ اپنے فرض کی منزل تک پہنچ گئے ہیں اور خلافت فی الارض کا کام انجام دے سکتے ہیں۔ ان لک الا تجوع فیھا ولا تعرا۔ بے شک یہاں جنت میں تمہارا فائدہ یہ ہے کہ نہ بھوکے رہو گے نہ برہنہ رہو گے۔ وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى۔ اور یقیناً یہاں نہ پیاسے رہو گے اور نہ تھوپ کھاؤ گے۔ فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ قَالَ يَا آدَمُ هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكٍ لَا يَبْلَى۔ پھر شیطان نے انہیں وسوسے میں مبتلا کرنا چاہا اور کہا کہ آدم میں تمہیں ہمیشہ کے درخت کی طرف رہنمائی کر دوں اور ایسا ملک بتا دوں جو کبھی زائل نہ ہو۔ فَأَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى۔ تو ان دونوں نے درخت سے کھا لیا اور ان کے لیے ان کا آگا پیچھا ظاہر ہو گیا، اور وہ اسے جنت کے پتوں سے چھپانے لگے، اور آدم نے اپنے پروردگار کی نصیحت پر عمل نہ کیا تو راحت کے راستے سے بے راہ ہو گئے۔ ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى۔ پھر خدا نے انہیں چن لیا اور ان کی توبہ قبول کر لی اور انہیں راستے پر لگا دیا۔ قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو
فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. اور حکم دیا کہ تم دونوں یہاں سے نیچے اتر جاؤ، سب ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، اس کے بعد اگر میری طرف سے ہدایت آ جائے تو جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ پریشان. ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى. اور جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا اس کے لیے زندگی کی تنگی بھی ہے اور ہم اسے قیامت کے دن اندھا بھی محشور کریں گے. قال رب لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا. وہ کہے گا کہ پروردگار یہ تو نے مجھے اندھا کیوں محشور کیا ہے جبکہ میں دار دنیا میں صاحب بصارت تھا. قال كذلك اتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. ارشاد ہوگا کہ اسی طرح ہماری آیتیں تیرے پاس آئیں اور تو نے انہیں بھلا دیا، تو آج تو بھی نظر انداز کر دیا جائے گا. وكذلك نجزي من اسرف ولم يؤمن بآيات ربه والعذاب الآخرة اشد وابقى. اور ہم زیادتی کرنے والے اور اپنے رب کی نشانیوں پر ایمان نہ لانے والوں کو اسی طرح سزا دیتے ہیں اور آخرت کا عذاب یقیناً سخت ترین اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے. أَفَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِأُولِي النُّهَى. کیا انہیں اس بات میں رہنمائی نہیں دی کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی نسلوں کو ہلاک کر دیا جو اپنے علاقے میں نہایت اطمینان سے چل پھر رہے تھے؟ بے شک اس میں صاحبان عقل کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کی طرف سے بات طے نہ ہو چکی ہوتی اور وقت مقرر نہ ہوتا تو عذاب لازمی طور پر آ چکا ہوتا. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی باتوں پر صبر کریں اور آفتاب نکلنے سے پہلے اور اس کے ڈوبنے کے بعد اپنے رب کی تسبیح کرتے رہیں، اور رات کے اوقات میں اور دن کے اطراف میں بھی تسبیح پروردگار کریں کہ شاید آپ اس طرح راضی اور خوش ہو جائیں. مختصر تفسیر. آیہ کریمہ کو اوقات نماز پر منطبق کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک عام قانون ہے کہ انسان کو ہمہ وقت تسبیح خدا کرنا چاہیے، اور صرف الفاظ سے نہیں بلکہ عملی اعتبار سے بھی اس کی پاکیزگی اور بے نیازی کا اقرار کرنا چاہیے. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. اور خبردار، ہم نے ان میں سے بعض لوگوں کو جو زندگانی دنیا کی رونق سے مالا مال کر دیا ہے اس کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھیں کہ یہ ان کی آزمائش کا ذریعہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کا رزق اس سے کہیں زیادہ بہتر اور پائیدار ہے. مختصر تفسیر. کہا جاتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک یہودی سے قرض مانگا، اس نے رحم کا مطالبہ کیا تو آپ رنجیدہ ہو گئے اور یہ آیت نازل ہوئی، لیکن بظاہر دونوں باتوں میں کوئی خاص ارتباط نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ انسان کو دوسرے کے مال کی طرف نگاہ نہیں کرنی چاہیے کہ خدا نے جس کو جس قدر زیادہ دیا ہے اس کا امتحان بھی اتنا ہی سخت اور حساب بھی اسی اعتبار سے مشکل ترین ہوگا. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ
والعاقبة للتقوى. اور اپنے اہل کو نماز کا حکم دے اور اس پر صبر کرے. ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رزق کے طلبگار نہیں ہیں, ہم تو خود ہی رزق دیتے ہیں, اور عاقبت صرف صاحبان تقویٰ کے لیے ہے. مختصر تفسیر. نماز کی تعلیم دینا ایک فریضہ اسلام ہے, اور اس کی راہ میں صبر کرنا ایک اخلاقی جرأت, اور یہ بہرحال یاد رکھنا چاہیے کہ نماز روزی کمانے میں حائل نہیں ہوتی, کہ اولاً تو اس کا وقت مختصر ہوتا ہے, اور پھر کاروبار ہاتھ سے نکل بھی جائے تو رزاق انسان کا کاروبار نہیں ہے, اس کا پروردگار ہے, اور انجام صاحبان تقویٰ کے ہاتھ میں ہے, اہل دنیا کے ہاتھ میں نہیں ہے. وقالوا لولا یأتینا بآیۃ من ربہ اولم تأتهم بینۃ ما فی الصحف الاولی. اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اپنے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں لاتے ہیں, تو کیا ان کے پاس اگلی کتابوں کی گواہی نہیں آئی ہے؟ وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ مِن قَبْلِ أَن نَذِلَّ وَنَخْزَا. اور اگر ہم نے رسول سے پہلے انہیں عذاب کر کے ہلاک کر دیا ہوتا تو یہ کہتے کہ پروردگار تو نے ہماری طرف رسول کیوں نہیں بھیجا کہ ہم ذلیل اور رسوا ہونے سے پہلے ہی تیری نشانیوں کا اتباع کر لیتے. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من اصحاب الصراط السوی ومن اهتدى. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ سب اپنے اپنے وقت کا انتظار کر رہے ہیں, تم بھی انتظار کرو, انقریب معلوم ہو جائے گا کہ کون لوگ سیدھے راستے پر چلنے والے اور ہدایت یافتہ ہیں.